अस्सलाम वालेकुम गाइस, क्या हाल सबका? ठीक हो? खैर से होंगे, मजे होंगे। तो भाई जैसे आपको मैंने कहा था वादा मैं आप पूरा ही करूंगा मैं आप लोगों का। तो भाई साहब देखो अब बज रहे सुबह के 4। ये टाइम थोड़ा गलत हुआ है क्योंकि इसमें सन नहीं डला हुआ। देखो यहाँ पे 10 बजने हैं, लेकिन जो सही टाइम है ना मैं आपको मोबाइल से दिखा देता हूँ। ये देखो ये 4:30 हो रहे हैं। तो भाई साहब अभी ने 4:30 हो रहे हैं और भाई साहब हम लोग निकलने वाले हैं भाई साहब। ठीक है मम्मा जी, इजाज़त है? ओके जी। तो भाई साहब लोग निकलने गए हैं। ये पापा हैं, पापा ने अपना बैग तैयार किया। ये पापा का बैग है एडिडास का, और ये मेरा नाइकी का जो आपको ने कल के व्लॉग में दिखाया था। और अगर आपने कल वाला लोग क्या, हाँ वो मेरा हेलमेट है क्योंकि इस्लामाबाद में भाई साहब कहते हैं डबल हेलमेट पहन के जाना है, सिंगल नहीं। तो भाई साहब अगर आपने कल का व्लॉग नहीं देखा तो जाके कल का व्लॉग देखा, वो भी बहुत मजे का है। तो चलते हैं यार। तो मैं आपके लिए जा रहा हूँ। हाँ तो यार बस आपके लिए मैं जा रहा हूँ और किसी के लिए नहीं। मामा को एक बार बाय बाय कर देते हैं हमको। मेरा बिल्कुल दिल नहीं था, मैं आपको भी दूँ, लेकिन आप लोग के लिए जा रहे हो। आपको मामा को मैं व्लॉग में मिलता रहूँगा यार, और कॉल पे भी भाई साहब मैं कौन सा भाग दूंगा भाई। टाइम भी देखो थोड़ा सा ही रह चुका है। चलते हैं यार पापा के पास। चलो। तो भाई साहब मैंने अपना सारा सामान उठा लिया है। ये मेरा हेलमेट आ गया और मैंने अपने कंधे में बैग उठाया हुआ है। तो पापा के पास चलते हैं भाई साहब। ये देखो हमारी मोटरसाइकिल चमचमाती भाई साहब। ये हमारा चार्जिंग पॉइंट है। ओ भाई साहब ये देखो स्टैंड भी लगा हुआ है, पापा लगा रहे हैं इस पर अपना मोबाइल। ये देखो भाई साहब क्या हमारी मोटरसाइकिल माशाल्लाह माशाल्लाह चमक रही है। भाई साहब निकलने लगे हम लोग। ये टाइम बिल्कुल सही है ये वाला। ये देखो सुबह के बजने 5। ये देखो कैसी भाई साहब मोटरसाइकिल हमारी चमक रही है। कमेंट में बता देना यार, कल का लोग जाके देख लो यार, मुझसे इंतजार नहीं हो रहा। आप लोग कल का लोग नहीं ना देख रहे, बस बड़ी बुरी बात है। और आप लोगों से एक और बात कहते हैं, अगर आप चैनल पे न्यू तो चैनल कर दो सब्सक्राइब और बेल आइकन दबा देना जल्दी से। दबा दो यार जल्दी से, मेरे 100 के सब्सक्राइबर कराओ ना, क्या कर रहे हो? चलो यार निकलते हैं भाई साहब। तो भाई साहब ये देखो पानी की बोतल भी आपके बाहर रखते हैं क्योंकि रास्ते में प्यास लगती है, क्योंकि गर्मी आपको पता ना कितनी है। ये पापा का मोबाइल थोड़ा फास्ट बूट पे लग गया था, हमने ठीक कर दिया है। बस मोबाइल भी हमने रख दिया सामने क्योंकि मैप भी देखते रहेंगे। ये मम्मा है, मम्मा जी नींद में है। तो भाई साहब निकलने लगे हैं, पापा भी स्टार्ट करेंगे। तो भाई साहब निकलते हैं। 1 eternity later. तो भाई साहब अभी हम लोग निकल चुके हैं अपने सफ़र के लिए। सफ़र की दुआ पढ़ रहे हैं सुबह। तो भाई साहब इंशाल्लाह हम अपने सफ़र के लिए कामयाब हो जाएंगे। ये पापा ड्राइविंग कर रहे हैं। तो यार आपको ना मिलते हैं, पहले हमने कहाँ जाना है? इस्लामाबाद। पहले हम इस्लामाबाद जाएंगे भाई। ये देखो ये मेरे पास बैग पड़े हुए हैं। मिलते हैं यार आपको इस्लामाबाद जाके। तो यार हमने यहाँ पे पेट्रोल डलवाया था, फुल हमने टैंकी करवा दी थी क्योंकि हमें ना ये ना दिक्कत पड़ने आगे जाके हमने पेट्रोल भी डलवाने से हमें यहाँ अपने सरगोदा से फुल टैंकी करवा के हम लोग चले गए थे। और आप लोगों से एक और बात कहनी थी कि यार आपने एंड तक ज़रूर मेरा सारा व्लॉग देखना, बहुत मज़ा आता है। आप एंजॉय करोगे, बहुत ज़्यादा मज़ा आएगा। देखना आपने सारा एंड तक व्लॉग है, ठीक है ना? मेरी कमेंट में बताया इसने मेरा एंड तक व्लॉग देखा है, जैसे लिख देना सारे। भाई साहब अभी हम लोग जा रहे हैं सरगोदा से बाईपास। तो भाई साहब बाई रोड हम लोग यहाँ सरगोदा बाईपास है। अभी हम लोग निकल चुके हैं, बस आपको बता दो यहाँ से निकल गए हैं। मिलते हैं यार आपको तो आगे जाके। तो भाई साहब अभी ना आ चुका है टूल प्लाजा, तो आपको मैं दिखाता हूँ कहाँ पे। ये देखो भाई साहब कितना बड़ा है। ये देखो
تو بھائی صاحب ابھی ہم لوگ پہنچ چکے ہیں کلا کا ہار. تو بھائی صاحب دیکھو کتنے پیارا نظارہ ہے. پہاڑی کٹھی کلر کا رہا بھی آگے اچھا کلا کی پہاڑی جو بھی ہے مجھے کا پتا کہاں ہے. میں تو کلا کا ہار لگے. پہاڑی کو ہم چڑھیں گے کراس کریں گے آگے کلر کا آ رہے گا. اچھا اس پہاڑی کو ہم چڑھیں گے نا پراپر پورا, پھر آگے آئے گا کلا کا ہار. یہ کٹھے کی پہاڑی ہے. ابھی شور نہ مچا ہوتا ہے سنسر کا. یہ دیکھو بھائی صاحب یہ کتنی پیاری ہے یار. میں نے بتانا کیسا سین تھا بھائی صاحب. میں تو کہہ رہا ہوں مزہ ہی آ گیا. آئے ہائے ماشاء اللہ ماشاء اللہ ماشاء اللہ ماشاء اللہ. پتہ نہیں یار آپ لوگوں کو میں دکھ رہا ہوں نہیں دکھ رہا, لیکن جو سامنے میرے نظارہ ہے نا وہ آپ لوگوں کو ضرور ہی دکھے گا. چیک کرو ماشاء اللہ بھائی صاحب. ابھی ہم نا ریسٹ لیا ہے. دیکھو ہم نے سامان رکھ دیا, ہیلمٹ بیگس اینڈ ہماری موٹر سائیکل کھڑی بھی ہے. چیک تو کرو ماشاء اللہ ماشاء اللہ ماشاء. دیکھو یار کتنا اچھا ہے بھائی صاحب نظارہ. کمنٹ میں بتا دینا آپ لوگ. بھائی صاحب بیٹھ کے تو بھائی صاحب میرے تو پیچھے والے رہ گئے. کیسے کیسے لوگ رہتے ہیں یار یہاں پر بھائی صاحب بہت بھائی صاحب. لیکن جو سامنے نظارہ دیکھ کے نا ساری تھکن اڑ گیا بھائی صاحب. یہ نظارہ دیکھ کے بھائی صاحب ہر کسی کی تھکن اڑ جائے گی. آپ نے کمنٹ میں بتانا ہے بھائی صاحب کیسا نظارہ ہے. یہ ٹریکٹر کا شور ہے, اگنور کرنا ذرا آپ لوگ. باقی آپ لوگ نظارہ دیکھو کیسا ہے. تو بھائی صاحب ابھی ہم نے دوبارہ سفر کو سٹارٹ کرنے لگے ہیں. ابھی ہم لوگ کلا کا ہار آئے گا, پھر چکوال آئے گا. تو پھر بھائی صاحب آپ کو ملتے ہیں ذرا کلا کا ہار. 2,000 years later. تو یار ابھی ہم دوبارہ رکے ہیں. تو بھائی صاحب آپ کو نظارہ دکھاتے ہیں. یہ دیکھو بھائی صاحب یار یہ سارے کھیت ہیں. اور بھائی صاحب سامنے دیکھو کتنا پیارا نظارہ ہے. وہ دیکھو سامنے اتنے پیارے گھر بنے ہوئے ہیں. وہ یار یہ دیکھو وہ کیا بنا ہے وہ دیکھنا. یا میں آپ کو کلوز کر کے دکھاتا ہوں. وہ دیکھو اوپر نہیں کیا بنا ہوا ہے یار. وہ پیارا بنا ہوا ہے. یہ دیکھو یار یہ پیچھے سارا ویو دیکھو آپ لوگ کتنا پیارا بنا ہوا ہے بھائی صاحب. تو بھائی صاحب دوبارہ سفر ہم سٹارٹ کرنے لگے ہیں. 2 منٹ کا چیک. 1 hour later. تو بھائی صاحب ابھی نا ہم لوگ پہنچے ہیں کلر کا ہار. تو دیکھو بھائی صاحب سامنے نظارہ یہ دیکھو بھائی صاحب آپ کو جھیل دکھ رہی ہوگی سامنے. وہ پانی سا آپ کو دکھ رہا ہے. میں تو کلوز کرتا ہوں. وہ جھیل ہے یہ سامنے بنے ہوئے ہیں. اور یہ بھائی صاحب بالکل سامنے اتنا بڑا پہاڑ ہے یار. یہ ابھی ہم کلا کا ہار پہنچ گئے ہیں. تو ابھی بھائی صاحب ابھی ہم نے آگے بھی سفر کرنا ہے. آگے بہت زیادہ سفر ہے بھائی صاحب. ہماری ہے بھائی صاحب. یہ دیکھو ہمارا ہیلمٹ میرا پڑا ہوا ہے. تو یار اپنا اگلا سفر سٹارٹ کرتے ہیں. چلو ابھی ہم لوگ ناشتہ کرنے رکے ہیں یہاں چکوال میں. تو یہ دیکھو یہ پراٹھا ہے, یہ ہمارا چنے ہیں, اور یہ چائے. میرے یہ چائے کا کپ بھی آ رہا ہے. تو ویسے ناشتہ کر لیتے ہیں پھر آپ کو ملتے ہیں.
few moments later. تو یار آپ لوگوں سے بات شیئر کرنی تھی کہ بھائی صاحب ابھی جو ہے نا ہم لوگ نہ رکے ہیں، تو اب ہم جا رہے ہیں ابھی ناران کا گان۔ تو بھائی سے دیکھو ابھی ہم نے اپنا سامان ہی رکھ دیا کیونکہ پاپا نا کام چیک کرنے ذرا، ہم نے جانا آگے ناران کا گان۔ تو یار ابھی کا رستہ دیکھو بھائی صاحب بڑا لمبا ہے، ابھی بھائی صاحب 6 گھنٹے کا رستہ ہے، میری تو حالت ٹائٹ ہوتی جا رہی ہے۔ بھائی صاحب ابھی ہم لوگ نہ رکے ہیں ایک جگہ پہ، مطلب کہ سڑک پہ رکے ہیں، سامنے ویو تو دیکھو ذرا بھائی صاحب، چیک تو کرو یار ویو، میں کہہ رہا ہوں الگ ہی لیول ہے بھائی، ساری تھکن اتر گئی میری تو بھائی، سارا ویو دیکھ کے جو آنکھوں پر دیکھ جو ریئل لائف میں دیکھنے کا مزہ آتا ہے نا، وہ میں کہہ رہا ہوں۔ جب آپ کو دور دور گھر دکھ رہے ہیں تو زوم مارتا ہوں یار، وہ کیسے رہتے ہوں گے کتنی پیاری جگہ پہ یار، نیچے بھی گھر ہیں یہاں لیکن دور دور گھر ہے نا وہ بہت پیارے ہیں بھائی صاحب۔ بھائی صاحب دوبارہ رکے ہیں ہم لوگ، بھائی صاحب پاپا کہے میری بات ہو گئی موٹر سائیکل چلا چلا کے، تو بھائی صاحب تم بہت اوپر آ گئے ہیں، بہت اوپر، یار چیک تو کرو سین ہوئے، اب میں پتہ نہیں پھسل کیوں رہا ہوں، اوپر ہو جاتا ہوں، چیک تو کرو سین یار، میں کہہ رہا ہوں بس مزہ ہی آ گیا دیکھ کے یار اس کو۔ اور یار میرے موبائل کی بیٹری بھی بس 16% ہے کہ ختم ہونے والی ہوگی، اس لیے میں آپ کو جلدی جلدی دکھا رہا ہوں۔ بتانا یار کمنٹ میں کیسا ہے آپ کے لیے صرف، یا وہ نیچے کتنی پہ سڑک جا رہی ہے گول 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 گوشیاں، بھائی سب کمنٹ میں بتانا کیسے پہاڑی پہاڑ ہر جگہ گھر ہی گھر پہ، یا بتا دینا کمنٹ میں مجھے۔ تو بھائی صاحب ابھی ہم لوگ نا بھائی صاحب دیکھو آپ کا بھائی نا زلمی گیمنگ بن گیا ہے، زلمی پلیس جو بھی آج زلمی بھائی جو ہے بھائی صاحب ایڈوینچر کی ویڈیوز بناتے ہیں، تو آپ کا بھائی وہی بن گیا سمجھ لو ایک طرح سے، چیک کرو بھائی جنگلوں میں آ گئے، جنگلوں میں آ گئے زلمی، ارے کہنا کیا چاہتے ہو بھائی وہ کھڑے ہیں نہیں یار بھائی صاحب کوئی بھی نہیں ہے یار، یہ پہاڑ پتھر دیکھو، میں سے کب سے نوٹس کر رہا ہوں کتنا بڑا پتھر ہے یہ، اوپر سے لینڈ سلائڈنگ ہو کے گرا ہونا نا یہاں پہ پہنچا ہے۔ تو بھائی صاحب ابھی ہم لوگ بھائی صاحب اوپر ہیں، پاپا ابھی ہمارے بیگ میں ناشتہ پڑا ہوا ہے، ناشتہ کرتے ہیں، دکھاتے ہیں ناشتے میں کیا کیا ہے ہمارے، سمپل سا ناشتہ۔ تو بھائی صاحب ابھی ہم لوگ کرنے لگے ہیں بریک فاسٹ، تو بھائی صاحب چلو یار کرتے ہیں۔ بھائی صاحب ہمارے پاس ہے پانی نہیں پانی نہیں ہے فی الحال ہم مری سے نیچے ہیں، ہاں ابھی ہم لوگ مری تھوڑا سا دور ہے، بھائی صاحب ہمارے پاس ہے یہ دیکھو، یہ پڑی ہمارے پاس بریڈ ہے، چائے میں دودھ ہے، اور بریڈ ہماری پھس چکی ہے جی بہت گندے طریقے سے، کیونکہ آج جنگل ہے نا، کیونکہ جنگل میں منع کیا ہوا ہے کہ جنگل میں آپ لوگوں نے آگ نہیں جلانی، عمر کا ہے تو بھائی صاحب، اس لیے ابھی ہم لوگ نہ صرف یہی کھائیں گے بریڈ اور یہ جیم پڑا ہوا ہے یہ، تو یار آپ کو میں یہ ذرا لگا لوں نا بریڈ کے اوپر، پھر آپ کو دکھا یار، صرف ابھی نا میں صرف یہ نمکو ہی کھا رہا ہوں، کیونکہ اوپر جا کے بھائی صاحب یہ کھائیں گے بریک فاسٹ جو بھی ہے، کیونکہ چائے بھی ہو گیا نا تب ہمارے پاس، ابھی سب نمکو آسرا دے رہے ہیں پیٹ کو، پھر چلتے ہیں اوپر، ابھی سب 10 کلومیٹر اور ہے یہ مری اوپر۔
दोबारा रुक चुके हैं, तो थक जाते हैं यार, इतना सफ़र करते हैं बात तो सही है यार। वो देखो पापा सामने खड़े हैं मोटरसाइकिल पे, हाय कर दो भाई कैमरे में। या नीचे आपको मैं नज़ारा दिखाता हूँ दोबारा से अगेन। भाई साहब चेक तो करो यार। आज का लोग यहाँ तक ही था, तो भाई साहब अगर आपको पसंद है तो लाइक कर दो, सब्सक्राइब करो, पैसा कमेंट कर देना यार, क्योंकि ज़्यादा भी लोग नहीं हो सकता, क्योंकि भाई साहब एनर्जी फुल डाउन हो चुकी है, क्योंकि भाई सुबह 5 बजे का आपका बेटा ना सोया हुआ है। अब तो रेस्ट लेंगे, फिर कल वापस घर चले जाएंगे। तो आपको पढ़ने तरह ब्लॉग कैसा लगा, इंशाल्लाह मैं तो नेक्स्ट व्लॉग में, तब तक के लिए अल्लाह हाफिज़।